बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज असर के बाद इस कलमे को 3 बार पढ़ने से जिस्म से हर बीमारी जाती रहती है और मरते दम तक कोई बीमारी नहीं लगती। मोहतरम नादरीन, अगर आप असर की नमाज के बाद इस कलमे को 3 मरतबा सच्चे दिल से पढ़ लें तो इंशाअल्लाह ज़िंदगी भर कोई बीमारी करीब भी नहीं आएगी। चाहे वो कोई ख़तरनाक मर्ज़ हो, चाहे लाइलाज हो, चाहे वो कैंसर हो, शुगर हो या फिर ब्लड प्रेशर हो या कोई भी बीमारी क्यों ना हो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए इन मुख्तसर कलमे में इतनी बरकत है कि अल्लाह ताला की रहमत से जिस्म से हर बीमारी को निकाल कर इंसान को मुकम्मल तंदुरुस्त कर दिया जाता है और फिर मौत तक कोई बीमारी करीब भी नहीं आती इंशाअल्लाह। मोहतरम अजीज़ो, नमाज असर के बाद सिर्फ 3 मरतबा इन कलमात को पढ़ लेना और अल्लाह ताला की बारगाह में यकीन के साथ दुआ मांगना, इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी में कोई भी सख्त से सख्त बीमारी हो वो भी ख़त्म हो जाएगी। इन कलमात की तासीर इस कदर ज़बरदस्त है कि इंसान हैरान रह जाता है कि इतने छोटे अल्फाज में इतनी बड़ी तासीर कैसे मुमकिन है। ये कलमात बहुत ताकतवर हैं, इनको अपनी ज़िंदगी में एक बार ज़रूर पढ़ लें ताकि आप पर अल्लाह ताला की ख़ास रहमत नाजिल हो जाए और जिस्म से हर किस्म के बीमारी का ख़त्म हो जाए। ये कलमा इंसान को न सिर्फ बीमारियों से महफूज रखते हैं बल्कि दिल को सुकून अता करते हैं और रूह को ताजगी बख्शते हैं। इन कलमात को पढ़ने वाला अल्लाह ताला की सिफ़ात का हकदार बन जाता है और वह बीमारी जो इंसान को बरसों से तंग कर रही होती है वह चंद दिनों में ख़त्म हो जाती है। मोहतरम अज़ीज़ो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक जब 7 बरस की हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में तकलीफ़ होने लगी। आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने मुख्तलिफ इलाज करवाए मगर कोई फ़ायदा ना हुआ। आंखों की तकलीफ़ बढ़ती गई और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बेहद परेशान हुए कि आखिर क्या करें, क्या तरीका अपनाया जाए, क्योंकि हर दवा और इलाज नाकाम हो चुके थे। इसी परेशानी के आलम में एक जानने वाले ने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से कहा कि ऐ सरदार मक्का, फ़िक्र ना करें, मक्का मुकरमा के करीब एक बाज़ार है और उस बाज़ार के साथ एक तबीब का घर है जो निहायत काबिल है। वो दवा भी देता है और दम भी करता है। अल्लाह ताला के करम से जो भी उसके पास जाता है शफा पा लेता है। हमने ख़ुद कई मरतबा उसे आजमाया है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने जब यह सुना तो दिल में खुश हो गया और फ़ौरन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेकर उस राहिब के पास रवाना हो गए। जब आप उसके दरवाज़े पर पहुँचे तो वक्त शाम का था, दरवाज़ा बंद था। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने वहाँ मौजूद लोगों से उस राहिब के बारे में पूछा तो सब ने उस राहिब की बड़ी तारीफ़ें की और कहा कि राहिब के हाथ में बहुत शफा है। जो भी मरीज़ उसके पास जाता है वो उसे दवा भी देता है और दम भी करता है। अल्लाह तबारक व तआला के करम से वो मरीज़ सेहतयाब होकर लौटता है। मोहतरम अज़ीज़ो, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने जब यह सुना तो फरमाया कि अब वो कहाँ है। लोगों ने बताया कि वो तो अपने घर पर है लेकिन दरवाज़ा अब नहीं खुलेगा क्योंकि वो कई दिन के लिए इबादत में मसरूफ़ हो जाता है। दरवाज़ा बंद करके एक मखसूस वक्त तक बाहर नहीं आता। इस बार तो अभी दरवाज़ा बंद हुआ है और अब पता नहीं कब खुलेगा। बाज़ औक़ात चंद दिनों, बाज़ औक़ात चंद हफ्तों और बाज़ औक़ात कई महीने तक दरवाज़ा बंद ही रहता है। यह सुनकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बड़े अफसरदा हुए। दिल में सवाल उठा कि अब क्या किया जाए। अब वो सवाल ही सोच ही रहे थे कि अचानक उस मकान में ज़लज़ला आ गया। दीवारें हिलने लगी, छत लरज़ने लगी, यहाँ तक कि करीब था कि वो मकान गिर जाए और वो राहिब नीचे दब जाए। इसी खौफ से राहिब फ़ौरन बाहर आया। जैसे ही वो बाहर आया तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को देखकर पहचान लिया कि ये तो मक्का मुकरमा के सरदार हैं। राहिब ने कहा, सरदार कैसे आना हुआ? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया, ये मेरा पोता बीमार है, आंखों में तकलीफ़ है, हर इलाज किया लेकिन आराम नहीं आया। सुना है आप दवा भी देते हैं और दम भी करते हैं, मेहरबानी फरमाकर मेरे पोते को दवा भी दें और दुआ भी दें, यानी दम भी करें ताकि मेरे पोते की आंखें जल्दी ठीक हो जाएं। राहिब ने जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर नज़र डाली तो देखता ही रह गया। फिर वो अंदर गया, गुस्ल किया, पाकीज़ा लिबास पहना, खुशबू लगाई और अपने कमरे से एक पुरानी आसमानी किताब निकाल कर लाया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को गौर से देखने लगा। कभी किताब को देखता, कभी चेहरे को देखता, कभी नज़र सहीफ़े पर डालते, कभी वल्लैल की जुल्फ़ों को तकता, यहाँ तक कि सारे औराक भी देख लिए
और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सर से पांव तक देख लिया। फिर यकदम कदमों में गिर गया और कहने लगा, ए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के आखिरी नबी हैं और आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। मोहतरम अजीज़ो, अभी ऐलान नबूवत नहीं हुआ था, मगर राहब ने अल्लाह ताला की दी हुई मार्फत से पहचान लिया कि यही वो नबी हैं जिनके आने की बशारत हमें दी गई है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ये सुनकर बहुत खुश हुए और फरमाया, अब इस काम की तरफ भी तवज्जो दें जिस काम के लिए हम आए हैं। रैब ने फरमाया, कौन सा काम? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मेरे पोते की आंखों का इलाज करें। रैब की आंखों में आंसू आ गए और कहा, आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर मेरे जैसे गुनहगार के पास आए हैं। आप तबीब को मरीज़ के पास लेकर आ गए, शफा देने वाले को शफा मांगने वाले के पास ले आए, मुख्तार को मजबूर के पास ले आए हैं, नबी को उम्मती के पास ले आए हैं। ए अब्दुल मुत्तलिब, मैं अपनी इबादत खाने में बैठा हुआ था, अल्लाह ताला की इबादत कर रहा था कि अचानक मेरा सारा मकान लरजने लगा। अगर मैं बाहर ना आता तो मकान के नीचे आकर दब जाता है। ए सरदार मक्का, तेरा यह पोता बड़ी शान वाला है, बड़ी अजमत वाला है, बड़े मकाम वाला है। देख, उसके चेहरे से नूर के फव्वारे निकल रहे हैं। कायनात के यहूदी उसके दुश्मन है, इसी तरह लेकर उसको ना फिरा करो, कहीं कोई यहूदी इसको तकलीफ़ न पहुंचा दे। उसको अपने घर ले जाओ। मोहतरम अजीज़ो, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया, आपने मेरी बड़ी रहनुमाई फरमाई, शुक्रिया, लेकिन असल मसला तो अपनी जगह मौजूद है। जिस मकसद के लिए आया था वो तो अभी तक हल ना हुआ। तो रैब ने मुस्कुरा कर कहा, ए सरदार मक्का, उनकी आंखों का इलाज खुद उन्हीं के पास मौजूद है और आपको पता ही नहीं। फरमाया, कहाँ है इलाज? रायब ने कहा, सरदार मक्का, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुआब शरीफ निकाल कर उनकी आंखों में लगाओ, ये बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने उसी वक्त सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से लुआब निकाल कर आपकी आंखों में लगाया तो आपकी आंखें मुबारक उसी वक्त ठीक हो गईं, जैसे कभी दुखी ही नहीं थी। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बड़े हैरान हुए, उस रायब का शुक्रिया अदा किया, चलते चलने लगे। तो रैब ने कहा, हजूर, शुक्रिया तो आपका कि आपने मुझे सरकार कायनात की ज़ियारत करवाई है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया कि रायब साहब, आपका दम बहुत मशहूर है, सुना है कि आप जिसको भी दम करते हैं वो मरीज़ उसी वक्त सेहतयाब हो जाता है। वो दम क्या करते हैं? आखिर वो कौन से अल्फाज हैं, आप क्या पढ़ते हैं कि जिनमें अल्लाह ने इतनी तासीर रखी है? रैब मुस्कुरा पड़ा और कहा, हजूर, जब मरीज़ मेरे पास आता है तो मैं अल्लाह ताला की बारगाह में हाथ उठा कर कहता हूँ, या अल्लाह, तुझे तेरे आखिरी नबी की अज़मत की कसम, तुझे उसके प्यार का वास्ता, उसकी महबूबियत का वास्ता, इस बीमार को शफा दे दे। फिर मैं मरीज़ पर दम करता हूँ, अल्लाह ताला बीमार को शफा दे देता है। मेरे मोहतरम अजीज़ों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी निहायत सादगी से गुजारी। आपकी खुराक निहायत सादा थी। किसी भी शख्स के अखलाक व किरदार का मुतालिया करना हो तो उसकी आदत के साथ साथ उसके लिबास और उसकी गुफ्तगू से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वो किस तरह की ज़िंदगी बसर कर रहा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्मरान ज़रूर थे, लेकिन उसके साथ साथ आप निहायत मुतवाज़े थे। आपकी खुराक इतनी कम और सादा थी कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बताते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ कभी गोश्त और रोटी का खाना सुबह शाम 2 वक्त मौजूद नहीं होता था। हाँ, लेकिन जब मेहमान आते तो ऐसा मुमकिन होता, यानी दोनों वक्त खाना मौजूद होता। मेहमानों के हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को पढ़कर आगे बढ़ते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला और यौम आखिरत पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि वो मेहमान की इज़्ज़त अफसाई करें। मोहतरम नादरीन, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से हमें ये सीखने को मिलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से बरकत लेना भी बायस शफ़ा है, और जो भी दिल से उनसे मोहब्बत करता है अल्लाह ताला उसकी दुआओं को शर्फ़ कबूलियत अता फरमाता है। उससे भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक मालूम होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहमानों की बहुत ज़्यादा इज़्ज़त किया करते थे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी लगातार 2 दिन जौ की रोटी सैर होकर नहीं खाई, हत्ता कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विसाल पा गए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है। एक दूसरी रिवायत में है
کہ جب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے، آل محمد نے کبھی مسلسل 3 راتیں گندم کی روٹی سیر ہو کر نہیں کھائی۔ محترم عزیزو، یہ فکرہ سن کر دل لرز اٹھتا ہے کہ جس ہستی کے صدقے ہمیں رزق نصیب ہو رہا ہے، جس نبی کے طفیل ہمیں ہر نعمت ملی ہے، اسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی سادہ کھانے پر قناعت کی، کبھی پیٹ بھر کر نہ کھایا، کبھی تقاضا نہ کیا، کبھی شکوہ نہ کیا، بلکہ اللہ کا شکر ادا کرتے رہے اور بھوکے رہ کر بھی دوسروں کا خیال کرتے رہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہمیں صبر بھی ملتا ہے، قناعت بھی ملتی ہے، برداشت بھی اور عاجزی کا سمندر بھی ہے۔ ہمیں وہ لمحات بھی یاد آتے ہیں جب کئی دن گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب بھی کہیں سے آپ کے پاس کچھ آتا تو خود کھانے کے بجائے امت پر لوٹا دیتے تھے، کبھی کسی فقیر کو خالی ہاتھ نہ لوٹاتے، کبھی کسی حاجت مند کو مایوس نہ کرتے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب بھی کسی نے کچھ مانگا آپ نے انکار نہیں فرمایا۔ محترم عزیزو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اخلاق نہایت بلند تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کسی کو حقیر نہیں سمجھا، عزت دی، محبت دی، شفقت دی، اور یہی وہ خصلت تھی جس نے سخت دلوں کو بھی موم کر دیا، جس نے دشمنوں کو بھی دیوانہ بنا دیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں 10 سال رہا، کبھی آپ نے مجھے اف تک نہ کہا، کبھی کوئی شکوہ نہ کیا، کبھی یہ نہ فرمایا کہ یہ کام کیوں کیا یا کیوں نہ کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مسکراتا تھا، نرم لہجہ، نرم مزاجی اور محبت بھرا انداز آپ کی ہر بات کو دل میں اتار دیتا تھا۔ محترم عزیزو، جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان اوصاف کو پڑھتے ہیں تو ہمیں اپنی زندگی کا محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہم کتنے خود غرض ہو چکے ہیں۔ ہم ذرا سی بات پر لڑ پڑتے ہیں، ذرا سا مال آنے پر فخر میں آ جاتے ہیں، اور جب نعمتیں کم ہو جائیں تو شکوے شروع ہو جاتے ہیں۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو ساری زندگی ایک معمولی بستر پر گزار دی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حجرہ مبارک میں داخل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک کھجور کی چٹائی پر آرام فرما رہے تھے۔ چٹائی کے نشان جسم مبارک پر نمایاں تھے۔ حضرت عمر کی آنکھیں نم ہو گئی، عرض کیا، یا رسول اللہ، کیسر و کسرا ریشمی بستروں پر ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس چٹائی پر آرام فرما رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر فرمایا، عمر، کیا تم یہ نہیں جانتے کہ ان کے لیے دنیا ہو اور ہمارے لیے جنت؟ محترم عزیزو، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھوکے رہ کر بھی مسکراتے تھے تو ہمیں اپنی چھوٹی چھوٹی محرومیوں پر شکایت نہیں کرنی چاہیے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا تو ہمیں بھی معاف کرنا چاہیے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے زیادہ دوسروں کی فکر کی تو ہمیں بھی دوسروں کے لیے جینا سیکھنا چاہیے۔ یہی سیرت طیبہ ہے، یہی اصل مقام ہے، یہی اصل عشق ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو پڑھیں، سمجھیں اور اپنائیں۔ ارشاد فرمایا، میرا دنیا سے کیا تعلق ہے؟ دنیا میں میری مثال تو اس مسافر جیسی ہے جو تھوڑی دیر کے لیے کسی درخت کے سائے میں لیٹتا ہے، پھر اسے چھوڑ کر اپنا راستہ لیتا ہے۔ اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ پر نظر ڈالیں تو معلوم ہوتا ہے کہ آپ کی زندگی کا ہر پہلو سادگی کی تصویر تھی۔ آپ نے نہ صرف اپنی زندگی سادگی سے گزاری بلکہ اپنے صحابہ کی تربیت بھی اسی انداز میں کی کہ دنیا کی بے وقتی کو خوب واضح کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں اللہ کے رسول نے صحابہ کرام کی تربیت کیسے فرمائی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ سے آتے ہوئے بازار سے گزرے، آپ کے ارد گرد بہت سے صحابہ کرام موجود تھے۔ آپ ان کے ہمراہ تشریف لے جا رہے تھے کہ راستے میں ایک بکری کا مرا ہوا بچہ پڑا ہوا تھا، اس کے کان چھوٹے چھوٹے تھے۔ آپ نے اس کا کان پکڑ کر فرمایا، ساتھیو، تم میں سے کون ہے جو اسے 1 درہم میں لینے پر راضی ہو؟ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، 1 درہم تو بہت ہی بڑی بات ہے، ہم تو 1 پیسے میں بھی لینے کو تیار نہیں، اور اسے لے کر ہم کریں گے بھی کیا؟ اب طے ہوا کہ اچھا، کیا تم اسے مفت لینے کے لیے راضی ہو؟ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، اگر یہ زندہ ہوتا
تب بھی یہ عیب دار شمار ہوتا کیونکہ اس کے کان چھوٹے ہیں اور اب تو یہ مرا ہوا ہے۔ محترم عزیزو، دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا کی بے ثباتی اور کم حیثیت کو کس انداز میں بیان فرما رہے ہیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ کی قسم، اللہ تعالیٰ کے نزدیک دنیا اس مردار سے بھی کم حیثیت رکھتی ہے۔ پھر ایک اور موقع پر دنیا کی حقیقت ان الفاظ میں بیان فرمائی، اگر دنیا اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی حیثیت رکھتی تو وہ کسی کافر کو اس میں پانی کا ایک گھونٹ بھی نہ دیتا۔ محترم عزیز دوستو، سفر کا بابرکت مہینہ ہے، یہ ان 4 مہینوں میں سے ایک ہے جن کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا ہے۔ ان دونوں میں اللہ کو راضی کرنے کا وقت ہے، ان دونوں میں اپنے نفس کو قابو میں رکھنے کا وقت ہے، دنیا کی حقیقت کو سمجھنے اور آخرت کے لیے تیاری کرنے کا وقت ہے۔ جان لیجئے یہ کلمات بہت بابرکت ہیں، بالکل اسی طرح جیسے یہ دن برکت والے ہیں اور رحمت والے ہیں۔ اللہ پاک نے ان کلمات میں بہت زیادہ شفا رکھی ہے۔ جو بھی شخص کسی ایسی بیماری میں مبتلا ہو جس کا وہ بار بار علاج کروا کر تھک چکا ہو اور اب بھی اسے شفا نہ مل رہی ہو، وہ ان کلمات کو ضرور اپنائے، انشاءاللہ اللہ پاک اسے ہر بیماری سے نجات عطا فرمائے گا۔ وہ کلمات یہ ہیں: سبحان اللہ العظیم۔ آپ نے ان کلمات کو نماز عصر ادا کرنے کے فوراً بعد 3 مرتبہ پڑھنا ہے، لیکن اس سے پہلے اول و آخر 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد توضع و تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد یہ کلمات 3 مرتبہ ادا کرنے ہیں۔ جب یہ 3 مرتبہ مکمل ہو جائیں تو پھر آپ نے لا الہ الا اللہ کی ایک تسبیح مکمل کرنی ہے، یعنی اس کو انگلیوں پر گن لیں یا تسبیح کے دانوں پر پورے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آخری دفعہ پڑھیں تو ساتھ محمد رسول اللہ پڑھیں تاکہ آپ کی تسبیح مکمل ہو جائے۔ جب یہ تسبیح مکمل ہو جائے تو آخر میں دوبارہ اتنی ہی مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے جتنی بار آپ نے ابتدا میں پڑھا تھا۔ محترم عزیزو، جو بھی سخت سے سخت بیماری ہو، لا علاج مسئلہ ہو، کوئی ایسی پریشانی ہو جو حل ہونے کا نام نہ لے رہی ہو، تو یہ عمل ضرور کریں۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو ان کلمات کے برکت سے فوری شفا عطا فرمائے گا اور آپ کے دل کو سکون ملے گا۔ محترم عزیزو، یہ کلمات صرف 3 مرتبہ عصر کی نماز کے بعد ادا کرنے ہیں، اول و آخر 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے برکت سے آپ شفا یاب ہو جائیں گے۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 3 مرتبہ آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں: سبحان اللہ العظیم و بحمدہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ جب آپ 3 مرتبہ یہ کلمات پڑھ لیں تو آپ نے ایک مکمل تسبیح لا الہ الا اللہ کی پڑھنی ہے۔ مکمل 100 دانے والے تسبیح ہاتھوں پر گن کر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر۔ جب آپ 99 دفعہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیں تو آخری دفعہ آپ نے پورا کلمہ پڑھنا ہے: لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اس کے بعد آپ نے پھر دوبارہ درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آج کا یہ وظیفہ عمل آپ کو بتا دیا گیا ہے۔ یہ صرف بیماروں سے شفا کے لیے نہیں بلکہ زندگی کے ہر پہلو میں اللہ پاک کے پاس انعامات کو حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ یہ وہ طاقتور کلمات ہیں جن میں اللہ پاک نے جسمانی بیماریوں کے ساتھ ساتھ روحانی بے چینی کے لیے بھی شفا رکھی ہے۔ ان کلمات کو جو شخص دل سے پڑھے گا، اللہ پاک اس کے دل کو سکون عطا فرمائیں گے اور اس کے جسم کو ہر قسم کی تکلیف سے محفوظ رکھیں گے۔ یہ عمل نہ صرف عام بخار، درد اور جسم کی کمزوری، بلڈ پریشر، شوگر جیسے امراض میں مفید ہیں، بلکہ جن بیماریوں کو ڈاکٹر لا علاج کہہ دیں جیسا کہ کینسر، دل کی تکلیف، گردوں کی خرابی، سانس کی بیماری یا دمے کی شکایت، ان سب کے لیے بھی یہ عمل عرش الہی سے شفا بن جاتا ہے۔ اللہ پاک کے فضل سے یہ کلمات پڑھنے والے کو ایسی طاقت ملتی ہے کہ وہ بیماریوں کا مقابلہ صبر اور حوصلے سے کرتا ہے اور اللہ پاک جلد شفا عطا فرماتا ہے۔ یہ عمل صرف بیماریوں تک محدود نہیں بلکہ اس کی برکت سے رزق میں کشادگی آتی ہے۔ جو لوگ قرضوں میں ڈوبے ہوتے ہیں، جو رزق کی تنگی کا شکار ہوتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ ان کے گھر میں خیر و برکت ہو، تو وہ اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ انشاءاللہ گھر میں خوشحالی آئے گی، میاں بیوی میں محبت پیدا ہوگی، اولاد فرما بردار بن جائے گی اور گھر جنت کا نمونہ بن جائے گا۔ جو شخص عصر کے بعد یہ کلمات پڑھے گا
اس کے رزق کے دروازے کھلیں گے، کاروبار میں ترقی ہوگی، بے برکتی ختم ہوگی اور دل کو وہ روحانی سکون ملے گا جو مال و دولت سے نہیں ملتا۔ ان کلمات کو پڑھنے سے دل مضبوط ہوتا ہے اور ہر قسم کے وسوسوں کو اور فکری بیماریوں سے نجات ملتی ہے۔ اب ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک جو بھی یہ کلمات پڑھے اسے شفا عطا فرمائے، اس کے رزق میں برکت دے، اس کے دل کو سکون دے، اس کے گھر کو جنت بنا دے اور اس کی اولاد کو اس کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں ان کلمات کی برکت سے دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرما۔ محترم عزیزو، آپ سے گزارش ہے کہ اللہ رب العزت کے 99 بابرکت ناموں میں سے ایک نام حصول برکت اور ثواب کے لیے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔